अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूँ उस्मान खान और आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ एशिया। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी दोस्त खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाजरीन, इस वक्त आपको एक बड़ी खबर देंगे अमेरिका और इसराइल के सऊदी अरब मिशन के हवाले से। ये मिशन दरअसल उम्मत मुस्लिमा का मिशन भी कहला सकता है, क्योंकि यरूशलेम पोस्ट में छपने वाली खबर के हवाले से, जिसमें इसे एक ब्रेकिंग न्यूज़ का दर्जा दिया गया है और ख़ास तौर पर इसराइल इससे बड़ी उम्मीदें वाबस्ता किए हुए है और इस मिशन की कामयाबी के लिए वो बड़ा शिद्दत से मुंतज़िर भी है। दरअसल नाजरीन, चीन ने जिस तरीके से मिडल ईस्ट के हालात का पूरा तख्ता ही बदल कर रख दिया और न सिर्फ सऊदी अरब और ईरान की सुलह करवा कर उसने अमेरिका की अजारादारी की बिसात लपेटने का काम किया, बल्कि इसराइल के अरमानों पर भी पानी फेर दिया था। और अब इसी सिलसिले में जो अमेरिका के आला सिक्योरिटी ओहदेदार हैं जैक शेल्वॉन, उनका एक वफ्द, एक पूरा अमेरिकी वफ्द जो है वो इस मिशन पर सऊदी अरब रवाना हो रहा है और वहाँ पे इसराइल में इससे बहुत ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता हैं। यहाँ तक कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने एक वीडियो कॉल के ज़रिए न सिर्फ इस वफ्द के सरबराह से बातचीत की, पूरी मुकम्मल गुफ्तगू की, बल्कि उनसे ये मुतालबा किया कि हम बड़े शिद्दत से मुंतज़िर हैं इस दौरे के हवाले से, या इस दौरे के नतीजे में जो बड़ी अचीवमेंट या एक बड़ा ब्रेक थ्रू हमें सऊदी अरब से चाहिए और इसके लिए हम पुरुमीद हैं। और उन्हें काफ़ी समझाया बुझाया इस हवाले से ताकि वो मामला हल हो सके जिसके लिए इसराइल मुद्दतों से कोशिशें करता रहा है। क्योंकि नाजरीन, चीन ने जब तक सऊदी अरब और ईरान की सुलह नहीं करवाई थी, उससे पहले जो खेल खेला जा रहा था मुस्लिम दुनिया के साथ, उम्मत मुस्लिमा के साथ, तो वो दरअसल पहले तो मुस्लिम दुनिया को दो हिस्सों में बांटने का काम ज़ोरों शोर से शुरू था। यानी एक वो ब्लॉक होता जो ईरान के हमदर्द ममालिक पर मुश्तमिल होता और दूसरा वो ब्लॉक होता जो कि सऊदी अरब के इत्तिहाद में शामिल ममालिक पर मुश्तमिल होता। और इस हवाले से इसराइल काफ़ी हद तक कामयाब भी हो चुका था, क्योंकि 2020 में अब्राहम अकॉर्ड जो है वो सऊदी अरब के साथ एक माहदे की सूरत में तय पाया था। और इस माहदे से इसराइल ने दरअसल एक तीर से दो नहीं बल्कि तीन शिकार करने की कोशिश की। और इसमें सबसे पहली बात तो ये थी कि अगर वो ममालिक जो कि सऊदी अरब के इत्तिहाद में है और ईरान को अपने लिए ख़तरा समझते हैं, तो अगर मुस्तकबिल में अमेरिका या ईरान की जंग होती है या ऐसी सूरत में इसराइल जो है वो ईरान पर हमला करने की बात जो मुसलसल दोहरा रहा है कि अगर उसके एटमी प्रोग्राम का कोई आलमी सतह पर हल नहीं निकलता तो हम उनके एटमी तनसीबात पर हमला करेंगे। लिहाजा ऐसी सूरत में ये जो ममालिक थे, सऊदी अरब हो गया या फिर मुत्तहिदा अरब इमारात, बहरीन, कुवैत वगैरह, ये सब फिर अपनी ज़मीनें आसानी से इसराइल को इस्तेमाल करने की इजाज़त दे देते, क्योंकि वो भी बैक वक्त इसराइल की तरह ईरान को अपने लिए ख़तरा तस्वुर करते। और ऐसी सूरत में अगर तो ईरान जवाबी वार करता या फिर इसराइल के अंदर हमला करता तो समझ में आती, लेकिन अगर इसराइल फासले पर था तो सबसे पहले वो यकीनन उन ममालिक या उन खित्तों पर जवाबी हमला करता कि जहां से इसराइली जंगी तैयारे या इसराइली फ़ौजें जिस ज़मीन को इस्तेमाल कर रही होंगी, यानी वो कोई भी मुस्लिम मुल्क इनमें से हो सकता था, सऊदी अरब हो सकता था, वो मुत्तहिदा अरब इमारात या फिर कुवैत और बहरीन में से कोई हो सकता था। लिहाजा ऐसी सूरत में मुस्लिम दुनिया दो ब्लॉक्स में बढ़ जाएगी। एक तो वो ब्लॉक होगा जो कि ईरान के हमदर्द ममालिक का होगा और दूसरा ब्लॉक वो होगा जो कि सऊदी अरब को हक बजानिब समझेंगे और बैतुल्लाह और मदीनतुन नबी की हिफाजत की गर्ज से वो भी इस जंग में कूद पड़ते और ईरान के खिलाफ उठ खड़े होते और यूं इसराइल को कुछ किए बगैर ही मुस्लिम दुनिया को लड़वाने का एक मौका मिल जाता। तीसरा और सबसे अहम तरीन मकसद इसमें यह होता कि पाकिस्तान, जो कि इसराइल के लिए सबसे बड़ी खौफ की वजह है, क्योंकि पाकिस्तान इसराइल से 3 गुना बड़ी एटमी ताकत है और दुनिया की 5वीं बड़ी फ़ौज होने के अलावा वो मुस्लिम दुनिया की सबसे बड़ी फ़ौज भी रखता है। लिहाजा ऐसी सूरत में पाकिस्तान तो चूँकि इसराइल को किसी सूरत तस्लीम नहीं कर रहा था, लेकिन अब उसे सऊदी अरब का चाहते न चाहते हुए साथ देना पड़ता और सुन्नी इत्तेहादी मुल्कों के साथ उसे शामिल होना पड़ता। और यहाँ पे जो पाकिस्तान चूँकि एक एटमी ताकत है, लिहाजा
ایران کے لیے بھی ایک بڑی بربادی کا سامان جو ہے وہ ایک ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی طریقے سے وہ اس کا بندوبست ہو جاتا. یعنی یہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ایک کھیل رچایا گیا اور ماہرین کے نزدیک یہ سب کچھ بالکل صحیح چل رہا تھا. لیکن امت مسلمہ کو شکر ادا کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کا کہ جس نے چین کے ہاتھوں یہ کام کروایا اور اس نے پلک جھپکتے ہی اسرائیل کا یہ سارا ارمان مٹی میں ملا دیا اور ایران اور سعودی عرب کی صلح کروا کر اس نے یکسر طور پر اس خطے کی سیاست کو ہی بدل کر رکھ دیا. یعنی وہ تمام تر منصوبہ، وہ تمام تر معاملات جو ایک ڈائریکشن میں آگے بڑھ رہے تھے وہ اچانک سے نہ صرف تعطل کا شکار ہو گئے بلکہ وہ ایک بند گلی میں داخل کر دیے گئے چین کے ہاتھوں. اور ہمیں یہاں پہ سعودی عرب اور ایران کا بھی شکریہ ادا کرنا ہوگا کہ جنہوں نے انتہائی حکمت اور دور اندیشی سے کام لیتے ہوئے آپس میں صلح کی اور جو بھی مخالفتیں تھیں، جو بھی ان کے تضادات تھے، انہیں بالائے طاق رکھتے ہوئے اس ریجن کی بھلائی کے لیے اکٹھے آگے بڑھنے کو ہی اپنے لیے بہتر جانا اور ابھی تک کافی خوشگوار ماحول میں دونوں ملک آپس میں آگے بڑھ رہے ہیں. لیکن ناظرین، اب تازہ ترین ڈیولپمنٹ جو سامنے آ رہی ہے مڈل ایسٹ سے یا پھر مشرق وسطیٰ کے مختلف ممالک میں، اس حوالے سے کافی تبصرے بھی اس پر ہو رہے ہیں کہ امریکی جو وفد آ رہا ہے، جو اعلیٰ سیکیورٹی عہدیداروں کی ٹیم آ رہی ہے جو کہ جیک شیلون کے ایک اس میں سربراہی میں اسے لایا جا رہا ہے، اس سے اسرائیل نے یہ امیدیں وابستہ کی ہیں کہ ایک بڑا بریک تھرو ملے سعودی عرب سے اور سعودی عرب کو ابراہیم اکارڈ پر، یعنی جو کہ 2020 میں امریکہ کی آشیرواد سے سائن ہوا تھا، اس پر اسے واپس لایا جائے اور اس پر عمل کروایا جائے. اگرچہ سعودی عرب کا ایک ہی موقف ہے اور وہ ابھی تک اس پر ڈٹا ہوا ہے کہ ہم ابراہیم اکارڈ کے ذریعے سے اسرائیل کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشنز پر بھی ہم غور کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے جو سب سے پہلی چیز ہے وہ ہے فلسطین کا مسئلہ. جب تک آپ اسے حل نہیں کرتے ہم مسلم دنیا کا اعتماد حاصل نہیں کر سکتے. اور بیت المقدس بھی ایک ایسا نقطہ ہے اسلامی دنیا کے لیے کہ جس سے آگے ہمارے تعلقات نہیں بڑھ سکتے جب تک اس کا جو تصفیہ ہے وہ نہیں ہو جاتا اور یہ مسئلہ حل نہیں ہو جاتا. لیکن اسرائیل اور امریکہ اس بات پر بضد ہیں کہ آپ فلسطینیوں کا معاملہ پھر کبھی اٹھائیے اور اسے ابھی رہنے دیجئے. آپ فی الحال اسرائیل کو تسلیم تو کریں اور اسرائیل کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشنز کا آغاز کریں، بعد میں یہ مسئلے ہوتے رہیں گے. لیکن سعودی عرب اس پر آمادہ نہیں ہے اور اس کی ایک بنیادی وجہ ناظرین یہ بھی ہے چونکہ پاکستان سعودی عرب کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور تمام مسلم دنیا سعودی عرب کی قدر کرتی ہے. بہت سے پاکستانی بھی سعودی عرب میں کام کرتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں ہیں وہ، اور اس کے جو اتحادی ممالک ہیں یعنی متحدہ عرب امارات، بحرین، کویت، قطر وغیرہ میں بھی بہت سے پاکستانی کام کرتے ہیں. لہٰذا اگر بیت المقدس کا معاملہ جو کہ عربوں سے شروع ہوا تھا اسرائیل کے ساتھ اور اس میں پاکستان بھی کھڑا ہے اور پاکستان کے دم پر اسرائیل کے سامنے مسلم دنیا کا جو کیس ہے وہ بھی انتہائی مضبوط ہے کیونکہ پاکستان ایک اکلوتی نیوکلیئر طاقت ہے مسلم دنیا کی. لہٰذا اگر یہ ممالک خود ہی اسرائیل کے ساتھ اچھے تعلقات میں بندھ جاتے ہیں اور ان کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشن بھی قائم کر لیتے ہیں، اسے تسلیم بھی کر لیتے ہیں، تو پھر پوری دنیا، نہ صرف اسلامی دنیا، پاکستان کو یہ سوال ضرور کرے گی کہ آپ اب کس کے لیے دشمنی کر رہے ہیں، اسرائیل کو تسلیم کیوں نہیں کر رہے. آپ کے لیے اب یہ سینس ہی نہیں بنتی کہ آپ اسرائیل کو تسلیم نہ کریں. لہٰذا اصل میں ان کا نشانہ پاکستان ہے کیونکہ ناظرین اسرائیل کے لیے پوری مسلم دنیا کا تسلیم کرنا ایک طرف ہے اور پاکستان کا اکیلے کا اسرائیل کو تسلیم کرنا اسرائیل کے لیے ایک علیحدہ ہی معنی رکھتا ہے کیونکہ مسلم دنیا کی اکلوتی نیوکلیئر طاقت ہے اور ایک سب سے بڑی فوج رکھتا ہے مسلم دنیا میں. اور اسرائیل کو فنا کرنے کی اگر مکمل طور پر کوئی ملک طاقت رکھتا ہے تو وہ پاکستان ہے. لہٰذا اس سے جان چھڑوانے کے لیے، اس خطرے کو ہمیشہ کے لیے ٹالنے کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کو وہ مجبور کرے کسی نہ کسی طریقے سے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کرے اور اس کے بعد اسرائیل پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کر کے اپنے اس ڈر اور خوف سے
ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھٹکارا حاصل کر لے، لہٰذا اب یہ وایا سعودی عرب جو ہے اس کھیل کو انجام تک پہنچانے کی جو ایک کوشش ہے وہ کی جا رہی ہے۔ امید کرتا ہوں ناظرین آپ کو یہ رپورٹ پسند آئی ہوگی۔ جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے انسٹاگرام، ٹویٹر اور فیس بک پر ہمارے دیگر اکاؤنٹس کو بھی فالو کیجئے، لائک کیجئے۔ کامنٹ سیکشن میں مڈل ایسٹ کی تازہ صورتحال پر اپنی رائے ضرور دیجئے گا۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد، امت مسلمہ پائندہ باد۔